अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में आंखों के मसाइल और आंखों की बीमारियों के हवाले से हम बात करेंगे कि आंख में मसला जब हो जाता है और जब तक वो बहुत ज्यादा बढ़ नहीं जाता तब तक हम उसको सीरियस नहीं लेते और डॉक्टर के पास नहीं जाते, और जब वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो फिर हमारी ये एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि पहले या दूसरे ड्रॉप में आंख का ये इशू हल भी हो जाना चाहिए, क्योंकि आंख एक ऐसी चीज है जो फेस पर सबसे पहले नजर भी आती है, जिसके बगैर गुजारा भी नहीं है। फैशनेबल दौर की बात करें, आजकल के डिजाइनिंग्स की बात करें, फैशन की बात करें तो लेंजेस का इस्तेमाल बहुत ज्यादा हो रहा है। एक तो वो जिनकी आई साइट वीक है उनको तो यूज वो लोग करते ही हैं, लेकिन कलरफुल लेंजेस का बड़ा इस्तेमाल हो रहा है। और उसमें क्वालिटीज की हम बात करें तो अच्छी और बुरी बहुत सारी क्वालिटीज आई हुई हैं। चूंकि ड्रेसेस के साथ आईज को मैच करना होता है, आजकल ऐसा भी हो रहा है, तो फिर लेंजेस का इस्तेमाल किया जाता है। अब उसका जो वाटर साथ में होता है या उसकी जो क्वालिटी होती है उसको कोई इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, जिससे मसाइल बढ़ जाते हैं आंखों के। शुगर, आपको पता है कि आजकल एक ऐसी बीमारी है जो अगर घर के 7 फैमिली मेंबर्स हैं तो उनमें से 5 को या 4 को बहुत ज्यादा बढ़ रही है शुगर। तो शुगर की वजह से आंखों पर क्या असरात मुरत्तब होते हैं, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। वैसे तो अगर आंखों के मसाइल को मैं यहाँ पर बयान करना शुरू करूं तो काफी सारा टाइम गुजर जाएगा, लेकिन जो पर्सनैलिटी मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। 35 साल का अरसा हो गया अपनी फील्ड में सर्व करते हुए। पाकिस्तान में भी सर्व किया, पाकिस्तान से बाहर भी सर्व किया। पाकिस्तान की भी जानी पहचानी शख्सियत हैं, पाकिस्तान से बाहर की भी जानी पहचानी शख्सियत हैं। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं इनकी और फील्ड के हवाले से, इनकी पेशेंट्स की राय के हवाले से कि इनके पेशेंट्स इनके बारे में क्या राय देते हैं, तो जनाब उनका ये कहना होता है कि हम डॉक्टर साहब के पास जब जाते हैं तो आधी बीमारी हमारी तभी हल हो जाती है, क्योंकि डॉक्टर साहब बात बहुत अच्छे अंदाज में सुनती हैं और फिर यकीनन उसका हल तो डॉक्टर का काम है करना, और वो करते भी हैं। डॉक्टर सोहेल सरवर साहब मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं, जो कि आई स्पेशलिस्ट हैं, इसके साथ साथ एसोसिएट प्रोफेसर हैं किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब बंडल ऑफ थैंक्स कि आपने हमें टाइम दिया है। हमें पता है कि आप बहुत मसरूफ होते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका कोहिनूर में मुझे इनवाइट करने का। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, बहुत से मसाइल हैं, बहुत सी बातें हैं जो आज के प्रोग्राम में मुझे आपसे पूछनी है, और यकीनन आपका तजुर्बा है 35 साल का, और 35 साल की हम बात करें तो बच्चा पैदा होकर जवान हो जाता है, अपने पाँव पे खड़ा हो जाता है। इतना माशाल्लाह से आप तजुर्बा रखते हैं, और आपके तजुर्बे से मैं ये चाहती हूँ कि ज्यादा से ज्यादा आज हम आवाम में शऊर पैदा करेंगे। आंखों की कॉमन बीमारियां कौन कौन सी हैं? आंखों की बीमारियां तो बहुत सारी हैं, उसमें जो सबसे ज्यादा जो कॉमन है उसको हम सफ़ेद मोतिया कहते हैं। ठीक है। इसके बाद माशरे में काला मोतिया भी है उसके साथ। फिर उसके बाद शुगर से रिलेटेड जिनको शुगर होती है, ठीक है, उनसे आंखें मुतासर होती हैं, उनकी बिनाई खराब हो जाती है। ठीक है, तो ये भी कॉमन है। ओके। उसके बाद एक और जो कॉमन हमारे जो पेशेंट्स बहुत ज्यादा हैं वो आजकल जो ऐनक उतारने के जो सर्जरी है, जो मायोपिया जिसको कहते हैं, जिनकी दूर की नजर कमजोर है और वो ऐनक पहनते हैं, वो नौजवान तबका ज्यादा है। ठीक है। तो इसके अलावा मौसमी बीमारियां भी हैं जिसमें एलर्जी वगैरह है। ठीक है। और आजकल कोरोना के हवाले से भी आपको पता है कि आंखों की बड़ी एहतियात करनी चाहिए। बिल्कुल। तो ये तो कॉमन मैंने आपको बता दिया। बीमारियां तो आपको पता फिर बहुत सारी, यकीनन बहुत सारी बीमारियां हैं जो एक प्रोग्राम में कवर भी नहीं हो सकती, लेकिन जो मेन पॉइंट्स हैं मैं ये चाहती हूँ कि उस पर हम जरा डिटेल में बात करें ताकि आवाम को शऊर हो सके, जी, समझ में आ सके। सफेद मोतिये की सबसे पहले बात करते हैं। डॉक्टर साहब ये बताइए कि एक आम शहरी आपसे ये जानना चाहता है कि डॉक्टर साहब सफेद मोतिया किसे कहते हैं, तो आप कैसे उसकी डेफिनेशन बयान करेंगे? हाँ, ये सफेद मोतिया जो है ये जरूरी समझना है कि सफेद मोतिया हमारी आंख के अंदर अल्लाह ताला ने एक कुदरती लेंस रखा है। ठीक है। वो लेंस जो है ज्यादातर उम्र के हिसाब से और किसी और वजह से भी वो धुंधला हो जाता है। ठीक है। अब जब वो धुंधला होता है तो सामने से जो रोशनी आती है वो हमारे पीछे पर्दे तक नहीं पहुंच सकती। ठीक है। तो वो जो धुंधलापन है वो सफेद मोतिया होता है। ठीक है। और ये जनरली सफेद मोतिया वो बाज़ वक़्त बहुत ज्यादा धुंध आ जाए तो सामने से नजर भी आता है आंख के अंदर। ये हमारी जो काली पुतली है इसके दरमियान में से कभी कभी वो शेड मारता है, सफेद नजर भी आता है, इसलिए इसको सफेद मोतिया कहते हैं। ये उम्र के किसी हिस्से में भी हो सकता है, लेकिन ज्यादातर जो है ये 50 साल से ज्यादा लोगों में होता है। ठीक है। और ये 50 साल से ज्यादा जो लोग हैं जी, इनमें 70% लोगों में होता है, 70% लोगों में होता है। मतलब 10 अगर लोग बैठे हैं तो उनमें से अगर वो 50 साल से ज्यादा हैं तो 7 में सफेद मोतिया होता है। ठीक है। तो ये बहुत कॉमन बीमारी है।
ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ 70% لوگوں میں یہ پایا جاتا ہے 50+ کے بعد, یہ اتنی عام بیماری کیوں ہے؟ آخر ایسا کیا ہم خوراک میں یا اپنی ڈیلی لائف سٹائل میں ایسا کیا کرتے ہیں کہ یہ اتنا عام ہو گیا ہے, بڑھتا چلا جا رہا ہے؟ نہیں, یہ شروع سے ہی ایسا ہے, اس کا زیادہ تر ڈائٹ سے اتنا تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کا یہ ایج ریلیٹڈ ہے, عمر کے ساتھ چینجز آتی ہیں ہمارے اس کے اندر, اور جنرلی جو دھوپ میں پھرتے ہیں, یو وی لائٹ وغیرہ جن کو زیادہ ہوتی ہے ان میں زیادہ ہوتا ہے کامن, لیکن یہ ایج کے ساتھ ہونا ہی ہونا ہوتا ہے ہر ایک کو. ٹھیک ہے. علاج کا کیا طریقہ کار ہے؟ اس کا علاج کا طریقہ کار جو ہے, اس کا سمپل اس کا علاج ہے, آپریشن ہے. میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ اس کا کوئی علاج ڈراپس کے ساتھ یا کوئی خوراک کے ساتھ یا کوئی دوائیوں کے ساتھ, ٹیبلٹس کے ساتھ نہیں ہے. اس کا آپریشن ہی کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اور آپریشن میں اب آپ پوچھیں گی کہ اگلا سوال کہ بھئی اب یہ آپریشن کب کروانا چاہیے؟ ٹھیک ہے. تو اس میں ایک بہت امپورٹنٹ میسج ہے کہ آج کل کے دور میں اور جو پچھلے جب ٹیکنالوجی نہیں آئی تھی اس میں ایک واضح فرق ہے کہ ہم آج کل جلدی کرتے ہیں آپریشن. ٹھیک ہے. یہ ہارڈ ہو جاتا ہے, سافٹ اس کو جب ہو تو اس وقت کرتے ہیں آج کل کی ٹیکنالوجی سے. ٹھیک ہے. پرانی ٹیکنالوجی میں جو ہمارے بزرگ کہتے تھے نہیں بھائی ابھی آپریشن نہیں کروانا, ابھی اس کو پک لینے دیں, اس کو ہارڈ ہو لینے دیں, وہ اس وقت ہارڈ کی ٹیکنالوجی تھی. ٹھیک ہے. اب جو ہے وہ سافٹ کی ٹیکنالوجی ہے. صحیح. اب اس کو اگر میں تھوڑا سا آپ کو ایکسپلین کروں, اگر میں ڈیپتھ میں جاؤں اس کے, تو آپ یوں سمجھیں کہ آپ وہ پانی میں سلش پیتی ہے نا آپ, تو وہ اسٹرا کو آپ توڑ کے اس کو سلش کو اور اس کو آسانی سے وہ آ جاتا ہے. اب وہ سلش جتنا سافٹ ہوگا اتنا آپ کا آسانی سے وہ پیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. بالکل یہی ٹیکنالوجی ہے. ہم ایک الٹرا ساؤنڈ ویو سے ایک چھوٹا سا بہت مائکرو سا پائپ سا ہوتا ہے جس میں ہمیں انسیجن بھی دینے نہیں پڑتا, اس سے ہم کھرچ کے توڑ کے وہ نرم حصہ سارا نکال لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور نکالنے کے بعد وہ جو بیگ ہوتا ہے وہ لینس کا بیگ, اس کے اندر ایک آرٹیفیشل لینس ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آج کل کی ٹیکنالوجی ہے. پہلے جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی جو ہے, جو پہلے ہوتی تھی, پہلے میں ایک انسیجن بہت بڑا دیتے تھے, اس کو پھر ٹانکے لگاتے تھے, پھر وہ 1.5-2 مہینے بعد وہ اس کی کرویچر دوبارہ بنتی تھی, لینس بھی نہیں ڈالتے تھے. تو یہ ایک امپورٹنٹ میسج ہے کہ جب سفید موتیے کا آپ کو ڈاکٹر کہے تو اس کو ڈیلے مت کریں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. جب آپ کو ڈاکٹر یہ بتا دے کہ بھئی سفید موتی ہے تو اس کو ڈیلے نہیں کرنا چاہیے, فوراً سے اس کا حل کر لینا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بتایا کہ اس کی یقیناً یہ زیادہ پایا جاتا ہے, زیادہ کامن بیماری ہے اور علاج اس کا سرجری ہی ہے, ڈراپس یا کوئی میڈیسن اس کا علاج نہیں ہے. اگر فرض کے طور پہ میں آپ سے یہ سوال کروں کہ آپ کے پاس 50 پیشنٹس ہیں اور 50 کی سرجری ہونی ہے, تو کیا یہ بات مانی جا سکتی ہے, کیا یہ ممکن ہے کہ 50 کی سرجری کامیاب ہوگی, کوئی پرابلم نہیں ہوگی؟ دیکھیں, یہ آپ نے ایک بڑا سوال کیا, یہ بایو اسٹیٹسٹکس کا سوال ہے. ہم ایز اے ڈاکٹر کسی بھی چیز کو 100% نہیں کہتے. ٹھیک ہے. اگر کوئی ڈاکٹر تقریر کر رہا ہے اور وہ 100% پہ باتیں کر رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو اسٹیٹسٹکس آتی نہیں ہے. کوئی بھی چیز ہماری 100% نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے. 95 کو تو کراس کرنا ہی نہیں ہے ہم نے کسی صورت بھی تقریر کرتے وقت. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اچھا, باقی اب جو ہم ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں سفید موتیے کا. ٹھیک ہے. سفید موتیے کا جو آپریشن ہے, آنکھوں میں جو آپریشن کیا جاتا ہے اس میں سب سے مشکل آپریشن ہے. بالکل سب سے مشکل آپریشن سفید موتیے کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن ہمیں اس کی اتنی ٹریننگ دی جاتی ہے اور ہمارے اتنے اس کے پیشنٹس ہیں کہ ہم اس میں الحمدللہ مطلب 80% سے زیادہ 90% سے زیادہ جو ہے اس کو سکسیسفل اس کا آپریشن ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. کمپلیکیشنز ہر آپریشن میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کہیں کہ جی بالکل ایسے ہی ہے کہ جی سڑک پار کرتے ہوئے آپ کا ایکسیڈنٹ ہوگا, اس کا کیا جواب ہے؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, بالکل اس کا کوئی شورٹی نہیں دی جا سکتی. لیکن وہ آپ آج کل کے معاشرے میں بڑے سیف SOPs بنے ہوئے ہیں کہ سڑک کیسے پار کرنی, کیسے. اسی طریقے سے اگر آپ کیا جائے تو 95% 90% اس کی سکسیسفل ریٹس ہیں. ایسی کیا اور اس میں ایکسپرٹ ہینڈ بھی چاہیے. ٹھیک ہے. ایسی کیا احتیاط کی جا سکتی ہے کہ سفید موتیا ہو ہی نہ, کوئی احتیاط ہے اس حوالے سے؟ نہیں, اس میں چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی جو میجر کاز ہے وہ ہے ایج ریلیٹڈ. ٹھیک ہے. 50 سال کے بعد. 50 سال کے بعد. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ کیا احتیاط آپ کریں گی کہ 50 سال کی آپ نہ ہو. ٹھیک ہے. یعنی ایج ہوگی اور یہ کام ہونا ہی ہونا ہے. یہ ہونا ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو دوسری کاز ہے وہ میٹابولک, مطلب شوگر ہے اگر یا کوئی اور پرابلم ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو بھی آپ اوائڈ نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے. جی شوگر اگر آپ ہے
अगर आप शुगर कंट्रोल भी कर लें तो फिर भी सफेद मोतिया ने आना ही आना है। ठीक है। तो अगर आप शुगर वगैरह कंट्रोल करें तो आप उसको स्लो डाउन कर सकती हैं। तो बेसिकली सफेद मोतिया एक आम पेशेंट के हाथ में नहीं है कि वो हो ना हो किसी या कोई एहतियात हो, ऐसा नहीं है। ठीक है। ऐसी कोई अच्छा डॉक्टर साहब, सफेद मोतिया का हम कहते हैं और इस हवाले से आपने भी गाइड किया, हमें बताया, अक्सर औकात हम सुन रहे होते हैं कि पेशेंट्स कह रहे होते हैं कि काला मोतिया आ गया आंखों में। ये सफेद मोतिया और काला मोतिया, इनमें क्या डिफरेंस है? हाँ, सफेद मोतिया एक अलग बीमारी है और काला मोतिया एक अलग बीमारी है। मैं दोनों की इंग्लिश ट्रांसलेशन आपको बता देता हूँ। सफेद मोतिया जो है उसको कैटरेक्ट कहते हैं। ठीक है। और काला मोतिया को ग्लाकोमा कहते हैं। ठीक है। ये दोनों बीमारियां अलग-अलग हैं। लेकिन आपको पता है कि जिसम में कोई भी बीमारी इकट्ठी भी हो सकती है। बिल्कुल बिल्कुल। जैसे बीपी होता है तो शुगर भी होता है, हो सकता है दोनों, उसको मना तो नहीं है। ठीक है। तो अल्लाह करे मना भी हो जाए। तो एहतियात तो आप कर सकती, जो भी कर सकती हैं जी। तो ये दोनों अलग-अलग बीमारी है। ठीक है। और अच्छा, ये एट ए टाइम हो सकती है, यानी सफेद भी हो जाए और काला मोतिया भी हो जाए। और जो सफेद मोतिया का ये है कि उसमें एक पॉसिबिलिटी ऐसी होती है कि अगर वो बहुत ज्यादा डिले करे, मरीज करवाए ही ना ऑपरेशन, ओके, तो वो एक स्टेज आती है कि वो काला मोतिया में कन्वर्ट हो सकती है। ठीक है। लेकिन काला मोतिया जो है वो एक इंडिपेंडेंट बीमारी है, वो उसके लिए सफेद मोतिया होना जरूरी नहीं है। ठीक है। सफेद मोतिया के हवाले से आपने बताया कि 50 साल के बाद ये अक्सर हो जाता है, मेजॉरिटी ऐसी है। तो काला मोतिया भी क्या 50 साल के बाद ही होता है या इसके अलावा भी है कोई? नहीं, इसका ये बीमारी किसी वक्त भी हो सकती है। बच्चा पैदाइशी भी काला मोतिया हो सकता है उसको, और किसी वक्त भी हो सकता है। और जनरली ये जो चीज है काला मोतिया, ये फैमिली में रन करती है। ठीक है, ओके। फैमिली में जो ये चीज है इसकी, ये मैं एक और आपको बड़ी एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं काला मोतिया के हवाले से। जी बताइए। कि काला मोतिया की जो नजर खराब हो जाए उसको हम रिकवर नहीं कर सकते, रिवाइव नहीं कर सकते। उसकी जो नजर खराब होगी उसको हम वापस नहीं ला सकते। ठीक है। इसलिए ये ज्यादा खतरनाक है सफेद मोतिया से। बिल्कुल बिल्कुल सही। लेकिन ये इसकी जो परसेंटेज है वो ये 5% से 15% लोगों में है, कम है। ठीक है। लेकिन ये इतनी इंपॉर्टेंट बीमारी इसलिए है कि ये जितनी बीमारी अगर आहिस्ता आहिस्ता उसकी डैमेज हो रही है तो ये रिकवरेबल होती है। ठीक है। इसके इलाज का तरीकाकार भी सिर्फ सर्जरी ही है? नहीं, इसके पास हमारे पास ऑप्शन से ज्यादा है। इसमें जो इलाज से पहले सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि मरीज को उस वक्त पता लगता है मुझे काला मोतिया है जब वो तकरीबन ब्लाइंड हो चुका होता है। ओह, ठीक है। इसकी मैं तफसील से आपको अगर मैं शुरू से बताऊं तो उसमें ये होता है कि काला मोतिया में आंख जो है जनरली आंख का प्रेशर ज्यादा होता है। ठीक है। और वो जो प्रेशर है वो मरीज को नहीं महसूस होता। ठीक है। कि मेरी आंख का प्रेशर ज्यादा है। ठीक है। वो जो प्रेशर है वो ग्रेजुअली आहिस्ता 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 उसकी नसों को प्रेस करता रहता है, उनको कमजोर करता रहता है। ठीक है। और जो एक नस, हमारी मिलियंस ऑफ नर्व्स हैं जो आंखों से दिमाग में जाती हैं। ठीक है। एक नस जो खराब हो जाए वो रिवाइव नहीं कर सकती। अब 1 2 3 इस तरह करते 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 उसकी सारी जो है ना नजर खराब हो जाती है। और नजर कैसे खराब होती है? नजर ऐसे खराब होती है कि आप अगर मुझे देख रही हैं तो आपको ये बोर्ड भी नजर आ रहा है, आपकी इधर की चीजें भी नजर आ रही हैं, इर्द गिर्द की चीजें भी नजर आ रही हैं। ये पहले इर्द गिर्द की नजर को खराब करता है। ठीक है। अब मुझे अगर मैं एक आंख पे हाथ रखूं और मुझे अगर इतना हिस्सा नजर आ रहा है पूरी विजन का आपको देखते हुए, ठीक है, तो ये आहिस्ता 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 कम हो रहा होता है। ये जब आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा होता है और आखिर में एंड में एक टनल विजन रह जाती है। ठीक है। पॉइंट पर टनल विजन। ठीक है। ठीक है। एक टनल विजन एक पाइप में से देख रहा होता है, लेकिन मरीज को नहीं पता लगता कि वो ही इज लुकिंग थ्रू ए पाइप। वो ये समझ, अब वो जो दरमियान में से जो नजर आ रहा है उसको, जी जी, वो उसकी विजन 6 है। ठीक है। वो ऊपर से पूरा चार्ट पढ़ सकता है, वो पूरा अखबार पढ़ सकता है, हर चीज पढ़ सकता है, उसको नहीं पता लग रहा कि उसकी विजन आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रही है। ठीक है। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब काला मोतिया मरीज को नहीं पता लग रहा कि उसको काला मोतिया नहीं आ रही, समझ ही उसको नहीं आ रही, और नजर भी उसकी बिल्कुल सही है। और एट दी एंड जब वो टनल शट डाउन होती है उसको तो ब्लाइंड होकर हमारे पास आता है। हमारे पास मैंने आपको पहले अर्ज कर दी कि हमारे पास उसका इलाज नहीं है। ठीक है। अब मरीज को इनिशियल स्टेजेस पे डॉक्टर से कैसे राब्ता करना चाहिए, ठीक है, उसका मैं आपको जवाब देता हूं। जी बताइए, ऐसी क्या फीलिंग्स होती हैं पेशेंट को वो आपके पास आए, कांटेक्ट करे? सबसे पहले मैंने आपको बताया कि ये फैमिली में रन होता है। ठीक है। अगर आपकी फैमिली में किसी बंदे को काला मोतिया है, ठीक है, तो पूरी फैमिली चेक करवाएं। ठीक है। बेशक वो 16 साल का बच्चा है
बेशक वो 8 साल का बच्चा है या बेशक वो 35 साल का है बच्चा, वो चूंकि उसकी फैमिली में आ गया, ठीक है, विरासती बीमारी है, तो वो अपने आप को चेक करवाएं। अब डॉक्टर की जिम्मेदारी है उसको कि वो अर्ली पिक करें। ठीक है, एक तो फैमिली का पॉइंट आपको बता दिया, दूसरा पॉइंट आपको बताया कि 40 साल के बाद हर बंदे को कम से कम एक दफा आई स्पेशलिस्ट को जरूर राब्ता करना चाहिए। साल में एक मरतबा। ठीक है, एक तो ये बात हो गई। ठीक है, दूसरी बात हमारे पे आती है डॉक्टर्स के ऊपर कि हमारे पास अगर कोई पेशेंट आता है आंख की सोजिश से या ऐनक चेक करवाने आता है या किसी और प्रॉब्लम से आता है, ठीक है, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि अगर हमने उसमें से देखना होता है कि काला मोतिया इसको बेचारे ना हो। ठीक है, अगर कोई पेशेंट मुझे 10 साल से दिखा रहा है ऐनक की नजर की वजह से, ठीक है, ऐनक के नंबर की वजह से, ठीक है, और मैं उसको काला मोतिया पिक नहीं करता, तो आई एम एट फॉल्ट। ठीक है, डॉक्टर का फेलियर है। ये डॉक्टर का फेलियर है। तो इसलिए हम हर आंख को शक की निगाह से देखते हैं कि इसमें काला मोतिया है। हमने उसको बनाना होता है और मरीज ने टेस्टों से निकलना होता है। ये फिर आपका तरीकाकार वो हो गया ना, पुलिस वाला हर एक को मुजरिम की निगाह से देखती है। ऐसे ही है। देखिए ये ऐसी बीमारी है जिसको हमें हमारा जो थ्रेशोल्ड लेवल है इसका बहुत लो है। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइए, जैसे कि फर्ज के तौर पे किसी के पेट में कोई इशू हो जाता है, एक जनरल क्वेश्चन आपसे कर रही हूँ, किसी के पेट में कोई इशू हो जाता है, पेन है, कोई प्रॉब्लम फील कर रहा है, तो वो भागा भागा डॉक्टर के पास जाता है कि डॉक्टर साहब मुझे यहाँ पे पेन हो रही है। अब पेशेंट को नहीं पता उसके गुर्दे में पेन है, पेट में पेन है, कॉन्स्टिपेशन की पेन है, ये किस चीज की पेन है। डॉक्टर उसका इलाज बाद में करेंगे, पहले उसकी तशखीस करेंगे कि आखिर इसको प्रॉब्लम क्या है। उसके लिए डॉक्टर साहब उसका अल्ट्रासाउंड कराएंगे या जो मुनासिब समझेंगे। सेम एज इट इज यही क्राइटेरिया मैं आपके आगे काले मोतिये का रखती हूँ कि पेशेंट को समझ नहीं आ रही कि मुझे काला मोतिया हो रहा है और मुझे साइड की, मतलब बड़ी डिटेल से आपने इसको बड़े अच्छे अंदाज में बयान किया। तो ऐसा कुछ भी होना चाहिए कि फर्स्ट टाइम अगर पेशेंट आपके पास आया है, पेशेंट को नहीं पता कि मुझे काला मोतिया हो जाएगा या हो रहा है, तो डॉक्टर साहब को तो समझ आती है ना, तो ऐसा कौन सा टेस्ट है इस चीज का? जी इसके बहुत सारे टेस्ट हैं, बहुत सारे टेस्ट, बहुत सारे और बड़े रिलायबल टेस्ट हैं, जो काला मोतिया आने से पहले पता चल जाए कि ये काम हो रहा है। जी बिल्कुल। उसमें मैं आपको मुख्तसर बताता हूँ। सबसे पहले तो डॉक्टर के पास जब जाते हैं तो वो डॉक्टर के पास अगर कोई डायग्नोस्टिक सेटअप नहीं है, इतना ज्यादा मशीनें वगैरह नहीं है, तो उसके पास एक चीज तो होती है कि वो आंख का प्रेशर चेक करता है, नंबर 1। ठीक है, ये तो बेसिक चीज है, होती है। ठीक है, ये तो होती है, हर डॉक्टर के पास होती है। बिल्कुल। उसके बाद इन्वेस्टिगेशंस आती हैं और बड़ी हाई एंड इन्वेस्टिगेशंस हैं। ठीक है, उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है उसको मैं ओसीटी कह देता हूँ, वो आम लोगों को नहीं उसका पता लगता। ओसीटी में ये है कि वो जो नस दिमाग को जा रही है जी, हम उसकी मेजरमेंट ले लेते हैं। अच्छा, उसकी मेजरमेंट ले लेते हैं कि ये कितनी थिक है। ठीक है, और उसकी एक वैल्यू होती है 100 के करीब, ±5 के करीब उसकी वैल्यू होती है। बिल्कुल ठीक है। वो हमें मेजरमेंट से अंदाजा हो जाता है कि इसकी अगर ये 90 आ गई है तो इसका मतलब ये है कि ये कुछ डैमेज शुरू हो रहा है। ठीक है, अगर 90 से नीचे चला जाए तो फिर तो काला मोतिया हम उसको कर देते हैं कि भाई इसको है, और भी कई चीजें होती हैं। ठीक है, तो हमारे पास बिल्कुल है, हाई एंड इन्वेस्टिगेशंस हैं। मैं अगर नाम लेना चाहूँ तो ना आपको समझ आएगी ना पब्लिक को समझ आएगी। ठीक है कि नहीं। इसमें सबसे पहले ये होता है ओसीटी। ठीक है, उसके बाद व्हील फील्ड जिस तरह मैंने आपको जिक्र किया कि ये जो दायरा कम होता है, हमारे पास वो भी मशीनें होती हैं कि जो हम बाहर की वीएन चेक करते हैं। ठीक है, कि इधर से इसको कितना नजर आ रहा है, इधर से कितना नजर आ रहा है, उसमें क्लाउड्स आ जाते हैं। ठीक है, व्हील फील्ड, ठीक है, क्लाउड्स आ जाते हैं। व्हील फील्ड दूसरा हो गया। एक पैकीमेट्री होती है, जिसको भी आप छोड़ दें। ठीक है, ठीक है, आपको समझ नहीं आएगी। ठीक है, फिर उसके बाद ये होती है कि जो एक एनजीओसिटी होती है। ठीक है, एनजीओसिटी ये है कि वो जो नर्व जा रही है दिमाग को जी, उसकी ब्लड सप्लाई कितनी है उसको मिल रही। ठीक है, ठीक है, क्योंकि अभी जो है वो एक बहुत बड़ी डिस्कशन हो रही है और बड़े अरसे से हो रही है। अच्छा, कि ये प्रेशर खराब कर रहा है नस को या उसकी को ब्लड सप्लाई कम हो रही है, ये अभी तक डिसीजन नहीं हुआ। सही। तो हमारे पास ब्लड सप्लाई को चेक करने के भी तरीके हैं। ठीक है, और जो है प्रेशर को चेक करने। बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने काला मोतिये के हवाले से जब हमें डिटेल्स बताई तो आपने कहा कि ये एक विरासती बीमारी है और अगर फैमिली में से किसी एक शख्स को है तो फिर बाकी फैमिली मेंबर्स को चेकअप कराना बहुत जरूरी है, साल में एक मरतबा। कोई बच्चा पैदा होता है उसी फैमिली का तो उसमें भी काला मोतिया हो सकता है,
ऐसे जी ही बिल्कुल हो सकता है। सवाल मेरा आपसे ये है कि छोटा बच्चा जब पैदा होता है तो ऑब्वियसली वो बता तो नहीं सकता कि मुझे क्या दिख रहा है क्या नहीं, ना उसकी अम्मा को पता लगता है ना अब्बा को पता लगता है, तो उनको भी चेक करने का तरीकाकार सारा है आपके पास, फैसिलिटेशंस हैं ऐसी पाकिस्तान जी में? बिल्कुल बिल्कुल, पाकिस्तान में फैसिलिटेशंस हैं। एक वैसे भी इंटरनेशनली रूल है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसको हर स्पेशलिटी का बंदा एक दफा दिखता है, और अगर ना भी देखे तो हमारी जो लेबर रूम में जो स्टाफ नर्सेज होती हैं उनको बेसिक ट्रेनिंग होती है, एक रेड रिफ्लेक्स टेस्ट हम दिखाते हैं, बिल्कुल सिखाते हैं। हाँ जी। तो हमारे बेस लाइन है। और उसके बाद फिर ये भी होता है कि जब बच्चा जब पैदा होता है तो देखें माँ को सब कुछ पता लग जाता है। माँ एक ऐसी चीज है कि अब बच्चा रो रहा है, बिल्कुल रो रहा है, उसको ये भी पता है कि ये भूख की वजह से रो रहा है या इसको कहीं दर्द हो रहा है, ये कुदरत है। अब मेरे पास बच्चे आते हैं, मैं उनका जब मुआयना कर रहा होता हूँ तो मैं जब माँ से पूछता हूँ कि इसको दर्द होता है आंख में, तो माँ जवाब दे देती है। दूसरा बच्चा बड़ा हैरान होके देखता है कि ये डॉक्टर साहब सवाल क्या पूछ रहे हैं, उस बच्चे को माँ को कैसे पता लगता है दर्द का। माँ वो जो है ना उसको पता लग जाता है। दूसरा एक होता है बच्चों में आई कांटेक्ट, ठीक है, बिल्कुल होता है, आई कांटेक्ट होता है। जब वो बच्चे देख रहे होते हैं ना, उनको कोई अट्रैक्टिव चीज नजर आती है तो वो अपनी आंखें देखते हैं, रोशनी की तरफ फॉलो करते हैं, तो आई कांटेक्ट लूज हो जाता है। ठीक है। उसके अलावा ये जो हमारा काला हिस्सा है ये बिल्कुल काला शाइनी नहीं होता, ठीक है, काले मोतिये में, ठीक है, ये थोड़ा सा क्लाउडी सा हो जाता है, ओके, क्लाउडी हो जाता है, ठीक है। तो ये ऐसी चीजें, ऐसी कोई बात नहीं है, माँ अल्लाह ताला ने माँ समझ जाती है। अच्छा, कुछ माएं सुरमा बड़ा लगाती हैं बच्चों को, उसके कोई बैड इफेक्ट्स आते हैं? अच्छा, सुरमे के बारे में मैं आपको बात बता दूं, हमारी एलोपैथी के अंदर अच्छा सुरमे के बारे में पढ़ाया नहीं जाता, ठीक है, और इसलिए मैं यकीनन नहीं मैं इसके बारे में ना इसके हक में जो आप दे सकता हूँ ना इसके को खिलाफ दे सकता हूँ जब तक मेरा मुताला ना हो, ठीक है। लेकिन मुझे जो थोड़ा बहुत इल्म है वो ये है कि डेजर्ट एरिया में ना, ये हमारे जो सऊदी अरब पेनिनसुला है, ठीक है, इसमें किसी जमाने में कुकरे बहुत होते थे और वो ऊंटों से आते थे और सारा सब कुछ आता था, तो वो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत भी है कि सुरमा लगाते हैं। तो वो जो सुरमा जो है वो पर्टिकुलरली कुकरों के लिए बड़ा अच्छा होता था, और प्रोबेबली ये भी कोई एंटी इन्फ्लेमेटरी या एंटी स्टैटिक या एंटी बैक्टीरियल है, मैं उसके बारे में कोई तफसील से बात बिल्कुल ठीक है। अच्छा, जहां पर हमने सफेद मोतिये की बात की है, हमने काले मोतिये की बात की है, तो डॉक्टर सोहेल ये भी बताइएगा कि शुगर की जब हम बात करते हैं तो शुगर से हड्डियों का मसाइल भी पैदा हो जाते हैं, और यकीनन आंखों के हवाले से मैं आपसे जानना चाहूंगी कि अगर किसी को शुगर है तो फिर उसकी आंखों को क्या क्या बीमारियां लाहक हो सकती हैं? हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल किया है आपने। ये एक बहुत सीरियस इशू है। सीरियस इशू इसलिए है कि हमारे तकरीबन कोई अभी तो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है डायबिटीज़ की, और शुगर जो है जब तकरीबन 8 साल की हो जाती है, 8 साल की हो जाती है और शुगर हुए, ठीक है, उस वक्त ये आंखों को पकड़ना शुरू कर देती है, ठीक है, आंखों के अंदर अपने जो है असरात शुरू कर देती है। तकरीबन 8 साल का वक्फा लगता है, ये मैं आपको एज रिलेटेड बता, ठीक है। अब उसमें बड़ी एहतियात ये करनी होती है कि उसमें भी उसी तरह मैंने जिस तरह काला मोतिये को बताया था कि मरीज को उस वक्त पता लगता है जब वो ब्लीड स्लीड करके आंखों में जब बिल्कुल ब्लाइंड, अचानक ब्लाइंड हो जाता है, उस वक्त हमारे पास आता है, ठीक है। तो अगर आपको शुगर है तो आप एवरी ईयर शुरू में, ठीक है, और बाद में जब आपको डॉक्टर एडवाइस करे तो एवरी 6 मंथ्स आपने डॉक्टर से आंखों का पर्दा का मुआयना करवाना, पर्दे का मुआयना, पर्दे में खून की नालियां जो है डिस्टर्ब हो जाती हैं, और इतनी डिस्टर्ब हो जाती हैं कि वो ऐसा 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 ब्लीडिंग भी हो जाती है, वो पर्दे को भी खींच के उखाड़ देती हैं। और इसमें भी जिस तरह मैंने काला मोतिये का आपको बताया कि एंड स्टेज पे जब हमारे पास पेशेंट आता है तो हमारे पास करने के लिए कुछ नहीं होता, या अगर हम करते भी हैं तो उसमें फिर हम इतना प्रॉमिसिंग रिजल्ट या इतना प्रोग्नोसिस उसको नहीं दे सकते, ठीक है। तो शुगर के लिए भी जिनको है उनको अपना डॉक्टर से राब्ता करें रेगुलरली, ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए आम फहम जुबान में कि अगर किसी को शुगर हो गई है तो ये भी मुमकिन है कि उसकी आई साइट वीक होना स्टार्ट हो जाए, नंबर चेंज होने? जी, नंबर, हाँ, पॉसिबिलिटी है। देखिए वो उसमें आ जाता है कि जब सफेद मोतिया अगर बन गया, ठीक है, मतलब शुगर है, शुगर में सफेद मोतिया जल्दी बन जाता है, ठीक है। तो जब सफेद मोतिया बन रहा होता है तो उस वक्त तो वो डिस्टर्बेंस ऑफ विजन तो होती है, उसमें नंबर भी चेंज होता है, सारा सब कुछ होता है, और नंबर भी ऐसा फ्लक्चुएट होता है
کہ جب ہم مریض کو ایک نمبر دیتے ہیں آج ایڈجسٹ کرتے ہیں تو 15 دن بعد وہی نمبر نہیں لگ رہا ہوتا, چینج ہو جاتا ہے, وہ چینج ہو جاتا ہے, کم ہو جاتا ہے یا زیادہ, وہ کسی وقت کہیں بھی جا سکتا ہے, ٹھیک ہے, پلس میں بھی جا سکتا ہے, مائنس میں بھی جا سکتا ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں بھی نظر تبدیل ہو سکتی ہے. اچھا یہ بھی کانسیپٹ ہے ڈاکٹر سہیل سرور صاحب کہ اگر اب سے پہلے کی بات کریں, اب تو لینس بڑے عام ہو گئے ہیں, ہر گھر میں ہوتے ہیں, اور تقریباً کلرز کی بھی میں ڈیٹیل سے آپ سے بات کروں گی, لیکن ایک کانسیپٹ ہمارا یہ ہے کہ اگر کسی کی آئی سائٹ ویک ہو گئی ہے تو وہ گلاسز یوز کرے, اور گلاسز اگر یوز کرے گا تو اس کی نظر وہیں ٹھہری رہے گی, مزید ویک نہیں ہوگی. یہ بات درست ہے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے؟ میں نے آپ کو بتایا ہمارا کسی سوال کا جواب 100% نہیں ہوتا. نہیں 100% نہیں ہوتا, مطلب ایک معاشرے کا کانسیپٹ ہے نا. نہیں معاشرے کا, میں بھی ایسے ہی بڑوں سے سنتی آ رہی ہوں کہ اگر نظر کمزور ہے تو گلاسز لگا لیں, یہیں ٹھہر جائے گی. یہ صحیح ہے, بات بھی صحیح ہے, اچھا, لیکن یہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں کہہ سکتے اس کو. ٹھیک ہے, کسی کا اگر نمبر چینج ہونا ہے تو وہ اینک نے بعض اوقات نہیں بھی کرتی. بالکل ٹھیک ہے. شوگر کے حوالے سے جیسے کہ ہم بات کریں, اکثر اوقات ہم اپنے دادا دادی کو دیکھیں, نانا نانی کو دیکھیں, یعنی بزرگوں کو دیکھیں تو کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ اتنی زبردست قسم کی آنکھیں کام کر رہی ہوتی ہیں, ماشاءاللہ الحمدللہ واک کر رہے ہیں, کوئی بیماری نہیں, کوئی پرابلم نہیں ہوتی. ہم آج کل کی 20 سال کی لڑکی کو, مجھ سے بھی چھوٹی لڑکی کو دیکھ لیں تو بیچاری کو پتہ نہیں کیا کیا ایشوز ہوں گے. تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایز اے ڈاکٹر میرا آپ سے یہ جنرلی کوشچن ہے, آنکھوں سے ریلیٹڈ نہیں ہے, ایک جنرل کوشچن ہے میرا آپ سے. دیکھیں ایک تو پہلی یہ بات ہے کہ اپنے آپ کو کسی دوسرے پیشنٹ کے ساتھ یا کسی دوسرے انڈیویجول کے ساتھ کمپیئر نہ کریں. نہیں ہوتا, بالکل نہیں, کمپیریزن نہیں ہوتی. آپ کی ایک اپنی آئیڈینٹی ہے, آپ کا ایک اپنا کمپلیکس ہے باڈی کا, ٹھیک ہے کہ نہیں. آپ کو اگر سفید موتیا ہے تو ساتھ شوگر ہے, دوسرے کو سفید موتیا ہے تو پتہ نہیں کس سٹیج پہ ہے اور ساتھ بلڈ پریشر ہے یا نہیں ہے. تو ہم ایک پیشنٹ کو دوسرے کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اب ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں, جی میرے دادا جو ہے وہ تو ماشاءاللہ 100 سال کے تھے اور وہ تو نزدیک کی اینک بھی نہیں لگاتے تھے. وہ ایک علیحدہ ایشو ہے. وہ ایشو یہ ہے کہ ان کو نزدیک میں صحیح نظر آتا تھا, ان کا نمبر تھا تقریباً کوئی -2 کے قریب. ٹھیک ہے. وہ نزدیک کا صحیح نظر آتا تھا, ان کا فوکس ہی یہیں پر تھا قدرتی. ٹھیک ہے. لیکن دور میں ان کو اچھا نظر نہیں آتا تھا, دور میں ان کو اچھا نظر نہیں آتا تھا. تو وہ ایک ایلوژن سا بن جاتا ہے کہ جی ہمارے دادا کی تو نظر بڑی صحیح تھی. تو وہ پاسبلٹی ایسی نہیں ہے کہ اتنے بزرگ آدمی میں جو ہے سب کچھ ہی ان کو نظر آتا ہو. اگر نزدیک کا نظر آ رہا ہے تو پھر دور کا کم ہوگا, کہیں نہ کہیں کوئی ایشو ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہمارا لائف سٹائل ہے جس طرح کا, اب فار ایگزامپل میں اپنی بات کروں تو obviously مجھے ڈیلی پروگرام کرنا ہے تو لائٹس کا افیکٹ ہوتا ہے, میک اپ کا افیکٹ ہوتا ہے. ایز اے ڈاکٹر اگر میں آپ سے یہ سوال کروں تو آپ نے پیشنٹس کو ڈیل کرنا ہے, آپ کو ذرا زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے, کسی کو کوئی پرابلم ہے, کسی کو کوئی پرابلم ہے. اسی طرح سے آپ کا جو لائف سٹائل ہے وہ یقیناً آپ کے باڈی کے پارٹس پر بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے, یہ بات تو درست ہے. لیکن ساتھ میں اگر ہم احتیاطی تدابیر کی بات کریں, اپنے بڑوں کی باتوں کی بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ اچھی ڈائٹ ہو, اچھا سب کچھ ہو تو پھر آپ کو جلدی بیماریاں نہیں لگتی, آپ بڑی ایک اچھی صحت مند زندگی گزارتے ہیں. یہ بات بھی درست ہے. بادام کے بارے میں بڑا کہتے ہیں لوگ کہ بادام جو ہے وہ رات کو بھگو کے کھا لیں, صبح اٹھ کے چھیل کے اس کو, تو وہ بڑے افیکٹو ہیں. تو کس حد تک افیکٹو ہیں؟ دیکھیں آپ نے بات شروع کی تھی انوائرمنٹ سے. انوائرمنٹ, لائف. دیکھیں میں ڈاکٹر ہوں, مجھے کافی عرصہ ہو گیا, اور ڈاکٹری ہم پڑھتے ہیں. میں جینیٹکس کا اسپیشلسٹ نہیں ہوں, میں کسی اور چیز کا تجربہ میری عمر سے بھی زیادہ ہے. وہ اس میں نے جو ابھی تک سمرائز کیا ہے, ٹھیک ہے, کہ ایز فار ایز ڈیزیزز آر کنسرنڈ, اس کی 2 پلرز ہیں. ٹھیک ہے. ایک آپ کی جین, ٹھیک ہے, اور دوسرا انوائرمنٹ. ٹھیک ہے. اب انوائرمنٹ میں آپ کا یہ چائے کا کپ بھی آتا ہے. ٹھیک ہے. انوائرمنٹ میں یہ آپ کا یہ سراؤنڈنگز بھی آتی ہیں, یہ لائٹ بھی آتی ہے. ایون کے انوائرمنٹ میں آپ کے گھریلو معاملات, گھریلو تعلقات, ٹھیک ہے کہ نہیں, وہ بھی آتا ہے. اور وہ آپ کی باڈی پہ کیسے اثر کر رہے ہیں ڈیپینڈنگ اپون یور جینز. یہ میرا اپنا سمری ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ اس کو ہیورسٹک اپروچ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. کہ میری اپنی ذاتی ہے, میں اس کو سمرائز نہیں کرنا چاہ رہا. ٹھیک ہے. اچھا, جو انوائرمنٹ ہے وہ ہمارے پہ بہت اثر کرتا ہے. اب انوائرمنٹ میں, اب ہمارا ہے ٹراپیکل کنٹری, ہم رہتے ہیں خط استوا کے قریب. اب یہاں پر جو روشنی آتی ہے اور اس کی جو ریفلیکشنز آتی ہیں, یہ ہمارے لیے اتنی ڈینجرس ہیں کہ میں تو ہر آدمی کو, ہر شخص کو یہ کہوں گا کہ وہ باہر جب دھوپ میں نکلے تو ڈارک گلاسز یوز ہر آدمی. ٹھیک ہے.
تاکہ وہ جو اتنا اسٹرین ہے اس کا اور بہت زیادہ پیپل وغیرہ. اب وہ دور نہیں رہ گیا کہ اگر کسی نے سن گلاسز لگائی ہیں تو کہنا ہے یہ بڑا ماڈ اسکواڈ ہے, یہ ضرورت ہے, یہ ہمارے کنٹری میں ضرورت ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد آپ نے وہ میک اپ وغیرہ کا, ٹھیک ہے, کوئی بھی کیمیکل ہے آپ کے ارد گرد ہے, ایون کہ آپ نے اپنے گھر میں ایک وائٹ واش کروایا ہے, وہ بھی آپ کو ڈسٹرب کر سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کسی نئے گھر میں شفٹ ہوئے ہیں, وہاں اس کی سراؤنڈنگ میں کوئی ایک درخت ہے, وہ بھی آپ کو ڈسٹرب کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور سراؤنڈنگ میں جو سب سے زیادہ ہے ہمارے ملک میں بھی اور ہمارے اس علاقے میں بھی, وہ ایک سیزن آتا ہے الرجی کا. الرجی کا دیکھیں ایک نارمل ایگو فینومینا ہے یہ دنیا کا, ٹھیک ہے, کہ پولنس آتے ہیں اور وہ اپنی فرٹیلائزیشن کرتے ہیں, نئے درختوں نے اگنا ہوتا ہے, وہ سارا سب کچھ. ہوا میں اتنی زیادہ پولن ہوتی ہے کہ وہ پولن پھر ہماری آنکھوں میں بھی جاتی ہے, ہمارے ناک میں بھی جاتی ہے, ہمارے گلے میں بھی جاتی ہے, وہ الرجی کرتی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ بالکل ایفیکٹ ہے, وہ ایک سیزن آتا ہے, آج کل بھی چل رہا ہے. اچھا, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آنکھوں کی موسمی بیماری ہے. جی موسمی بیماری ہے, کہہ سکتے ہیں. تو اس سے اب بچنے کا کیا طریقہ ہے؟ اب دیکھیں یہ میک اپ وغیرہ سے تو آپ بچ سکتے ہیں. آپ نے کوئی خاص کسی کمپنی کا میک اپ لیا, اس سے آپ کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے, آپ اس کو تو اوائڈ کر سکتے ہیں, لیکن جو اپنے انوائرمنٹ سے پولن ہے وہ نہیں بدل سکتے, وہ ایک تو نہیں بدل سکتے. بہت ایکسٹریم سچویشن ہو جائے تو آپ اس کو ایڈوائز کر سکتے ہیں کہ جی آپ کی پوری فیملی اس میں افیکٹڈ ہے اور بہت زیادہ افیکٹڈ ہے, تو یو کین ٹیک اے مائگریشن. ٹھیک ہے, بالکل. یہ لیکن یہ کوئی پریکٹیکل اتنی زیادہ نہیں ہوتی سولوشنز. ٹھیک ہے. تو الرجی کا جب ہو تو اس وقت پھر الرجی کو ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ الرجی ہے یا کوئی اور پرابلم ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آنکھوں کی موسمی بیماری آپ نے ایک تو الرجی بتائی, اس کے علاوہ اور بھی موسمی بیماریاں ہوتی ہیں کہ اگر سردی آ گئی ہے تو یہ کچھ ہو سکتا ہے, گرمی آ گئی ہے تو ایسا ہو سکتا ہے؟ ہاں نہیں, گرمی وغیرہ میں اس میں تو ہوتا ہے بعض اوقات, یہ بہت زیادہ جب سردیاں وغیرہ ہوتی ہیں اس میں, یا آپ اے سی کی بلو میں, وہ ایسی انوائرمنٹل میں ہی آتا ہے سارا اس کے. اور جو سب سے بس زیادہ موسمی ہے وہ آج کل جو وہ کورونا چلا ہوا ہے, اس کے حوالے سے بھی میں آنکھوں کے حوالے سے بتا دوں کہ دیکھیں ہم نے ماسک پہن لیا. اچھا, یہ بڑا امپورٹنٹ پارٹ ہے جو آپ بات کر رہے ہیں, بڑے دھیان سے سنیے گا, کیونکہ کورونا کی ایس او پیز میں ہمیں گلوز کے بارے میں بتایا گیا, ہمیں ہینڈ سینیٹائزر کا بتایا گیا, ہمیں ماسک کا بتایا گیا, سوشل ڈسٹینس کا بتایا گیا, لیکن آنکھوں کے حوالے سے بہت کم بتایا گیا. ڈاکٹر صاحب بتائیے ڈیٹیلز. اب دیکھیں ماسک پہن لیے لوگوں نے, جو ہے ایس او پیز کر لیے. اب ان کا دیکھیں جب کورونا وائرس ہے یہ آپ کی ٹپ آف دی فنگر سے آپ کے اندر جانا, ٹھیک ہے, یا وہ ماسک کر لیا. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اگر خارش ہوئی آنکھ پہ تو جی ماسک تو میں نے پہنا ہوا ہے, میں سیف ہوں, آنکھ میں آپ خارش کر رہے ہیں, اب وہ آنکھ سے ٹریول ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, آنکھ سے ہوا, ٹھیک ہے. اب تو الحمدللہ کافی گورنمنٹ نے اس کا کنٹرول کر لیا ہے کافی, اب ہم اسپائک سے گزر آئے ہیں, لیکن ابھی بھی احتیاط کریں. بالکل. ابھی بھی جو ایک آدھے کیسز ہیں ان کو سیریس لیں, ان کو جو ہے نا آپ اس کو ریلیکس نہ ہو. تو آنکھوں کو نہیں ملنا آپ نے, اپنی آنکھوں سے, آپ کی اپنی فنگر ٹپ سے, ٹھیک ہے, آپ کے جسم میں روٹ آف انٹری ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو ماسک وغیرہ تو پہن لیے لوگوں نے, سارا سب کچھ کہہ لیا, ایک کام یہ رہ گیا. ٹھیک ہے. اور ہمارے پیشنٹس آئے ہیں, بالکل پیشنٹس آئے ہیں جن کو پہلے آنکھوں میں الرجی ہوئی, انفیکشن ہوئی, آنکھیں ریڈ ہوئی, اور اس کے بعد 10-15 دن بعد پھر وہی سارے سمٹمز شروع ہو گئے. یعنی آنکھ کے ذریعے سے, آنکھ کے ذریعے بھی, اور پھر آگے سمٹمز آ گئے. ابھی آپ وہ دیکھیں اس میں جو آپ کے ٹیلی فون میں آتا ہے, اس میں بھی یہ بتاتے ہیں آنکھوں, ناک اور گلے کے, بالکل بتاتے ہیں. بالکل بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ جیسے کہ ہم نے شوگر کے حوالے سے بات کی, ہم نے اپنے ماحول کے حوالے سے بات کی کہ ہمارا ماحول جو ہے وہ ہم پر اثر انداز ہوتا ہے, ہماری فزیک پر ہوتا ہے, ہمارے جسم پر ہوتا ہے, یقیناً ہماری جو ایک صحت مند زندگی ہے اس کو متاثر کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آج کل کے معاشرے کی ہم بات کریں تو وہ ماحول اور وہ باتیں نہیں رہ گئیں جو آج سے کچھ عرصہ یا کچھ سالوں پہلے ہوا کرتی تھی. پہلے زندگی بڑی آسان ہوتی تھی. آج کل کی ہم بات کریں, ہماری ریکوائرمنٹس بھی زیادہ ہیں, ہماری ضروریات بھی زیادہ ہیں, ہماری ڈیمانڈس بھی زیادہ ہیں, اور ماحول بھی پہلے کی نسبت بہت چینج ہو گیا ہے. یعنی اس سارے جملے کو اگر میں 2 لفظوں میں اکٹھا کروں تو ٹینشن بڑھ گئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹینشن جب انسان کو ہوتی ہے تو اسے انزائٹی بھی ہو جاتی ہے, آپ کا اسٹمک بھی اس سے پرابلم کرتا ہے, بہت سے لوگوں کو موشن لگ جاتے ہیں, وامٹ سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو ٹینشن اگر کسی شخص کو ہے تو وہ اس کی آنکھوں پر کس حد تک اثر انداز ہوتی ہے؟ ایک تو آپ بہت سارے کوشچن کٹھی کر دیتی ہیں. جب آپ نے سوال شروع کیا تھا تو وہ کسی اور چیز کا تھا, اور جب ایڈ کیا آپ نے سوال تو وہ دو سوال بنتے ہیں آپ کے. چلیں بتائیں, میں چپ کر کے بیٹھی ہوں. اچھا, اس میں پہلا جو ہے آپ کا کہ ہمارا لائف سٹائل. ٹھیک ہے. اب لائف سٹائل میں آپ نے ایک سنا ہوگا کہ جی وائٹامنز پہلے ہوتے تھے, سارا سب کچھ ہوتا تھا. آج کل وائٹامنز کے علاوہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز آ رہی ہے, اومیگا 3. ٹھیک ہے.
اور اومیگا 3 جو ہے وہ اس کا بہت زیادہ امپورٹنس اور رول آ رہا ہے. وہ آنکھوں کے حوالے سے بھی میں بات کر رہا ہوں کہ اس میں بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. اس میں جو ایک امپورٹنٹ میسج دینا ہے پبلک کو وہ یہ ہے کہ یہ فروٹس وغیرہ میں بہت ہوتا ہے. ٹھیک ہے. فروٹ جو ہیں وہ آپ نے خالی میدہ کھانے. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. کھانے کے بعد نہیں کھانے, کھانے سے پہلے کھانے. کھانے سے ہمیشہ خالی میدہ کھائیں. بچے آئیں جب اسکول سے تو آپ اپنے ٹیبل کے اوپر پہلے فروٹ رکھیں, ان کو کہیں کہ بھی آ کے فروٹ کھا لو, اس کے بعد آپ چینج اپ کر کے تو پھر اس کے بعد واش کر کے یا پھر اس کے بعد کھانا ان کو دیں. ٹھیک ہے. تھوڑا کیونکہ کھانے کے بعد جو اس میں اسپائسیز وغیرہ ڈلتی ہیں اور اس کے بعد جب ہم فروٹ کھاتے ہیں تو اس میں وہ جو اومیگا 3 ہے اور کچھ اور مینی وائٹامنس وہ اس میں ڈسٹروائے ہو جاتے ہیں. تو یہ تو ایک امپورٹنٹ ہے. یہ تو آپ کا وہ سوال کا پہلا حصہ تھا. ٹھیک ہے, ماحول. ٹھیک ہے کہ نہیں. اور دوسرا حصہ کیا تھا وہ میں بھول گیا. دوسرا حصہ یہ تھا کہ ٹینشن ہماری آنکھوں پر کس حد تک اثر انداز ہوتی ہے. ٹینشن جو ہے, دیکھیں ٹینشن جسم کے ہر حصے کو انوالو کر سکتی ہے. ٹینشن کی وجہ سے آپ کو بیک ایک بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. ٹینشن کی وجہ سے میں آپ کو ایک قصہ سناتا ہوں اپنا ہی. سنائے. مجھے نا آنکھوں میں ہماری ٹچنگ ہوتی ہے. آپ کو بھی ہوئی ہوگی زندگی میں, ہر ایک ہوتی ہے. ٹھیک ہے. آنکھوں میں ٹچنگ ہوئی, میرے تو بہت زیادہ ہونی شروع ہو گئی. تو میں ایک نیورولوجسٹ کے پاس گیا تو انہوں نے جب میں نے کہا جی یہ ٹچنگ ہوتی ہے تو انہوں نے پروفیسر صاحب تھے تو انہوں نے کہا سہیل آ یار تو چائے پی میرے ساتھ. ٹھیک ہے. اب وہ چائے, اب یہ ٹریٹمنٹ کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. اب یہ سارا جو ہے چائے پلا رہے ہیں. کمال کے ڈاکٹر تھے. کمال کے ڈاکٹر. انہوں نے کہا یار سہیل باقی باتیں چھوڑا, ذرا چائے پیتے ہیں. اچھا چائے پینے سے ذرا گپ شپ لگانی شروع کر دی, سارا سب کچھ کرنا شروع کر دیا. تو انہوں نے پھر ایٹ دی اینڈ سمرائز یہ کیا کہ تمہیں جو ہے نا جاب کی ٹینشن ہے. ٹھیک ہے. تمہاری اب پروموشن ہوئی ہے سینئر رجسٹرار کی, تمہارے پاس اب لائبلٹی بہت زیادہ ہو گئی ہے تمہاری, اب وہ جو ذمہ داری اور تمہیں صبح شام کرنا پڑتا ہے, تمہیں جاب کی ٹینشن. ٹھیک ہے. اب آپ کا سوال کا جواب مل گیا آپ کو. بالکل. کہ ٹینشن کی وجہ سے کچھ بھی ہو سکتا ہے. صحیح. اچھا ایک یہ بات ہے. دوسری بات جو امپورٹنٹ اسی حوالے سے اسی کے کنٹیکٹ میں بات کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ آج کل ہم کمپیوٹرز وغیرہ بہت کام کر رہے ہیں اور یہ آپ کا اسکرین ٹائم ہمارا ہر بچے کا بہت زیادہ ہے. اس میں آئی اسٹرین ہے. ٹھیک ہے. بہت زیادہ کنٹینیوسلی دیکھ کے ہمارے مسلز جو ہیں وہ ایک خاص جگہ پہ فوکس کر کے تھک جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہمارے پاس بچے آتے ہیں آئی اسٹرین کے ساتھ. ٹھیک ہے. تو یہ بھی انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ ہی ہے. صحیح, بالکل. تو اس میں پھر یہ ہے کہ ایک تو اسکرین ٹائم جو ہے وہ انٹرپٹیڈ کریں, کنٹینیوسلی ایک وقت میں نہ کریں. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کر لیں چھوڑ دیں, کنٹینیو نہیں کریں. دوسری بات یہ ہے کہ ایک تو پوزیشن اپنی صحیح رکھیں, بہت زیادہ وہ کشن پوٹیٹو بن کے اور وہ اس کو دیکھنا. دوسرا یہ ہے کہ ڈسٹنس ویژن آپ کی ریلیکس کرنے کے لیے بہت دور گرین ایریا میں دیکھیں. اپنے گھر کے کوئی کھڑکی ہے اس کے اوپر اگر کوئی آپ کا پاسبلٹی ایسی ہے کہ آپ کو بہت دور سے کوئی وہ ریلیکس کرنے کا طریقہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کو زیادہ کام کر رہے ہیں آپ اور پتہ بھی ہے کہ میرے ایگزام چل رہے ہیں اور مجھے آئی اسٹرین ہو رہا ہے تو تھوڑا سا ریسٹ دیں اپنے آپ. ٹھیک ہے. تو یہ انوائرمنٹ سے متعلقہ ساری باتیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ اینک کا استعمال یقیناً جب ڈاکٹرز بتاتے ہیں تو پیشنٹ اس کو یوز کرنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. یہ اینک لگتی کیوں ہے؟ تو یقیناً اس کا آنسر یہ ہوگا کہ نظر کمزور ہوتی ہے تو اینک لگ جاتی ہے. ایسی کون سی احتیاطی تدابیر کی جا سکتی ہیں کہ نظر کمزور ہی نہ ہو؟ اب اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ تہمینہ آپ مجھے بتاؤ آپ کو آنکھوں کا کوئی ایشو ہے تو میں آپ کو یہی آنسر دوں گی کہ مجھے کوئی پرابلم نہیں فیل ہوتا. تو اینک سے بچنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ اینک سے بچنے, دیکھیں آپ کے آنکھ میں ہمارے ایک لینز ہوتا ہے اور ایک سامنے کارنیا ہوتا ہے. یہ ایک جو سسٹم ہے یہ جس طرح عام ہمارے کیمرے ہیں, کیمرے کے آگے آپ کے لینزز ہوتے ہیں اور لینز ایک آدھا نہیں ہوتا, وہ 3-4 کمپلیکس ہوتا ہے پورا. اسی طرح آئی کے سامنے اللہ تعالیٰ نے ایک لینز اور کارنیا کا ایک بہت اچھا سسٹم بنایا ہوا ہے. اور اس سسٹم کا کام یہ ہے کہ پیچھے جو پردہ ہے, جو پوری آنکھ گول ہے اور پیچھے جو پردہ ہے اس کو وہاں پر آپ نے لائٹ ریز کو فوکس کرنا ہے. یہی کام ہے آگے لینزز کا. اب آئی بال بھی گرو کر رہی ہے, اس کا سائز بھی بڑا ہو رہا ہے اور سامنے جو کارنیا ہے اور جو لینز ہے وہ بھی اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر رہے ہیں اکارڈنگ ٹو دی ڈایامیٹر آف دی آئی بال. اب اس میں کوئی مس میچ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. یا آئی بال گرو نہیں کر رہی, ٹھیک ہے, یا زیادہ گرو کر رہی ہے, ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے جب مس میچ آتا ہے تو جب فوکس آؤٹ ہوتا ہے تو پھر ہمیں گلاسز کی ضرورت پڑتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ایسا آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوتا.
ٹھیک ہے. کہ مریض کے کنٹرول میں نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. مریض کے کنٹرول میں صرف ایک ہی فیکٹر ہے, وہ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ جب وہ نزدیک میں پڑ رہا ہے اور بہت زیادہ اس کا فوکس لینس جو ہے وہ اس کو فوکس کر رہا ہے ایٹ جی آ کے وہ تھک کے وہ وہیں فکس ہو جائے, ٹھیک ہے, اسپیزم ہو گیا, تو اس چیز کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. باقی جو وہ نیچرلی آپ کا وہ ہونا ہے ایک پروسیس ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے بڑا ایک بیلنس بنایا ہوا ہے. صحیح. ہر ایک کو اینک نہیں لگی ہوئی. ٹھیک ہے, بالکل بالکل, ہر ایک کو اینک نہیں لگی ہوئی, وہ ایک اللہ تعالیٰ کا ایک اپنا ایک نظام. اچھا یہ بتائیں ڈاکٹر سہیل سرور صاحب کہ اکثر اوقات لوگوں کو جب اینک لگ جاتی ہے تو یہ سننے میں آتا ہے اچھا اس نے اپنی سرجری کرائی تھی, آپریٹ کروایا اور اب اس کی اینک اتر گئی ہے, تو یہ کیا درست ہے اور کیا یہ کروانا چاہیے؟ ہاں, اس کے بارے میں یہ بھی ہمارے, میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ہمارے بہت زیادہ پیشنٹس اس کے اوپر آتے ہیں. اچھا, زیادہ میجورٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے لیے جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو لوگوں کو سمجھ میں آنی چاہیے, وہ ایک تو یہ ہے کہ مائنس کا لینس جو ہے, جس کو دور کی نظر کمزور ہے, دور کے لیے اینک پہننی پڑ رہی ہے, لیکن اینک اتار کے وہ نزدیک کا پڑ سکتا ہے. ٹھیک ہے. وہ بے شک یہاں پڑے یا یہاں پڑے, اس کو ہم مائنس کا نمبر کہتے ہیں. جی ٹھیک ہے. ایک تو سرجری ہم 99% بلکہ اسے بھی آگے چلے جائیں, وہ ہم مائنس کے لینس کی کرتے ہیں. پہلی تو بات آپ کی یہ ہے, مریضوں کو پتا ہونا چاہیے اگر کسی کا پلس کا نمبر ہے تو وہ نہ کروائے سرجری, اس میں پلس والوں کو سرجری نہیں کروانی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اور مائنس والوں کو کروانی. پہلی تو بات یہ ہوگی. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہو گئی کہ مریض کی ایج جو ہے وہ ابو 18 ہونی چاہیے. ابو 18, ٹھیک ہے. اب اس کی کیا لاجک ہے؟ اب اس کی لاجک یہ ہے کہ وہی جو میں نے آپ کو سسٹم بتایا کہ آئی بال بھی گرو ہو رہی ہے, سارا سب کچھ ہو رہا ہے, تو وہ جب گروتھ ہو رہی ہوتی ہے تو وہ تقریباً 18, 19, 20 سال میں وہ گروتھ رک جاتی ہے, وہ مطلب پوری میچور ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جتنا اس کا نمبر بننا ہے, جو کچھ بھی بننا ہے, وہ اتنا ہم نمبر نکال لیتے ہیں, وہ پھر ساری زندگی وہ 0 رہتا ہے, اس کا نمبر اتر جاتا ہے. یہ تو آپ کو دوسری بات بتائی. ٹھیک ہے. تیسری بات جو اس میں امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنا ریکارڈ رکھیں جی, اور 2 سال تک آپ کی نظر تبدیل نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ کا نمبر گر رہا ہے, ٹھیک ہے, اگر 2 سال تک سٹیبل ہے, تو پھر ہم ایک ایزمپشن پہ کام کرتے ہیں کہ جی اگر 2 سال تک سٹیبل ہے تو اس کا مطلب اس کا نمبر اب چینج نہیں ہوگا, جو انیٹمی چینج ہو رہی ہے اس کی وہ نہیں ہوگی, اب ہم وی کین گو فار دا آپریشن. اوکے, یعنی اس کے لیے 2 سال آپ نے دیکھنا ہے, اور 2 سال اس کو کہ 2 سال تک ہم ان سے پوچھے کہ 2 سال تک نمبر تو نہیں چینج ہوا, وہ کہے گا نہیں چینج ہوا. اس کی ایج بھی دیکھ لیتے ہیں کہ 20-25 سال کا ہے, اس کا مطلب ہم ایزوم کر لیتے ہیں کہ اب اس کا نمبر چینج نہیں ہوگا, اب ہم اس کا جو بھی نمبر ہے وہ اتار سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جو چوتھی بات ہے, جی, چوتھی بات یہ ہے کہ مریض کا اپنا نمبر, ٹھیک ہے, یا اس کے سبلنگز یعنی بہن بھائی کا نمبر, کسی کا نمبر -6 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. -6 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر -6 سے زیادہ ہے تو ایک پاسبلٹی ہوتی ہے, وہ ایک علیحدہ بیماری ہو جاتی ہے کہ اس میں وہ شاید نمبر بڑھتا رہے. اس کے لیے پھر ہم ٹائم فریم جو ہے وہ ذرا زیادہ دے دیتے ہیں کہ یار کم از کم 4 سال آؤ, 4 سال نمبر سٹیبل ہو تو پھر اس کے بعد کرتے ہیں. تو یہ 4 باتیں, یہ تو اچھا آپ سچی بتائیں, 4 سال وہ آتے ہیں کہ سال بعد بھاگ جاتے ہیں؟ نہیں آتے ہیں, ایسی بات نہیں آتے, میرے پاس نہ آئے تو کسی اور کے پہ چلے جاتے ہیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو ٹھیک ہے. اچھا ایک یہ بات ہے. ٹھیک ہے. دوسری اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب ہم نے پیشنٹ کو یہ ساری چیزوں سے میں دیکھ لیا کہ اب وہ فٹ ہے آپریشن کے لیے اور ہم وی آر گوئنگ فار دا سرجری, اس میں ایک بہت بڑا ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو کارنیل ٹوپوگرافی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. کارنیل ٹوپوگرافی, ٹھیک ہے. اس مشین سے ہم یہ جو کالا حصہ کارنیا جو ہے اس کی ہم پوری ساخت دیکھ لیتے ہیں اور اس کی موٹائی دیکھ لیتے ہیں کہ کتنا موٹا ہے. ٹھیک ہے. اس میں سے ہم نے اس کو اسکلپچر کرنا ہوتا ہے وہ نمبر. ٹھیک ہے. یہ ہم نے اینک کا نمبر جو ہے نا وہ اسی میں سے اسکلپچر کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسکلپچر کرنے کے بعد اگر اس کا 6 نمبر ہے, 7 نمبر ہے, جتنا بھی ہے, تو باقی کتنا بچتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ ہماری اپنی کیلکولیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے. وہ باقی جو ٹیکنیکل چیز ہے یہ بہت, تو یہ 370 مائکرونز یا 400 مائکرون سے کم نہیں بچنا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر اس سے زیادہ کم بچے گا تو پھر وہ ہم جواب دے دیتے ہیں مریض کو. اچھا کہ جی آپ کا پاسبل نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, پہلے لوگ زیادہ تر اینک استعمال کرتے تھے, اب جو نیا رواج آ گیا ہے, جو جدید دور کی ہم بات کریں گے, اس میں لینس یوز ہونا سٹارٹ ہو گئے ہیں. لینس کا استعمال کیا مناسب ہے یا اینک کا استعمال بہتر ہے؟ دیکھیں پہلے تو ہم یہ فائنل کرتے ہیں نا. دیکھیں اینک جو ہے وہ قبل مسیح سے ہے. اینک جو ہے وہ قبل مسیح سے علاج ہے. ٹھیک ہے. یہ جو شروع میں علاج تھا یہ آج بھی وہی ہے اور سب سے اچھا یہ علاج یہی ہے. جی. اب دوسری بات یہ ہے کہ اب کانٹیکٹ لینز آپ نے پہنا. جی. اب کانٹیکٹ لینز میں ڈیفینیٹلی آپ ایک اپنی باڈی کا بہت امپورٹنٹ آرگن ہے, جی, اس کو آپ ڈسٹرب کر. ٹھیک ہے.
लोगों से मास्क नहीं पहने जा रहे। सही बात है, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल सही। कई लोग टोपी नहीं पहन सकते, गर्मी लगती है उनको, गर्मी लगती है, ठीक है कि नहीं? कई लोग पहनते हैं, तो वो अपनी सरफेस के ऊपर आप खाम खाम उनको डैमेज कर रहे हैं, और होते भी हैं, ऐसी कोई बात नहीं कि नहीं होते। एक तो सबसे पहले आपकी ड्राइनेस हो जाती है, उसके बाद फिर आप कॉन्टेक्ट लेंस पहन रहे हैं, उसकी हाइजीन आपने बड़ी करनी, कंट्रोल करनी है। वो आपके हाथों से ही या कॉन्टेक्ट लेंस के जरिए ही कोई जरासीम अंदर को जा सकता है, ठीक है? तो लेकिन इस सारे एसओपीज के साथ लोग पहन भी रहे हैं। अच्छा, ये तो सारी बात हो गई ना जरूरत के तहत लेंस का इस्तेमाल करना, यानी जिनकी आई साइट वीक होती है, यकीनन बाशऊर लोग होते हैं और इन तमाम चीजों का ध्यान भी रखते हैं, एका दुका केसेस भी हो जाते होंगे। एक आजकल कलर लेंसेज का बड़ा इस्तेमाल हो रहा है डॉक्टर साहब, जिनकी क्वालिटी की हम बात करें तो 3 to 400 में भी अवेलेबल है और 3 to 4000 में भी अवेलेबल है। आप क्या समझते हैं, जो अच्छी क्वालिटी है वो तो समझ में आती है बात, एक ये जो लोकल क्वालिटी है, जो हर रोड पे आपको एक आध दुकान नजर आती है कि जिस कलर के मर्जी लेंस लेने आप ले लें, ये यकीनन नहीं लगाने चाहिए। तो अगर ये आप यूज करते हैं तो इसके क्या क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, जरा आज हमारे नाजरीन को ये बता दें, वो तमाम लोग जो एक वक्ती तौर पे खूबसूरत बनने के लिए अपनी आंखें तबाह कर लेते हैं, बड़ी ज्यादती करते हैं अपने साथ। हाँ, इसी बात को मैं कंटिन्यू करना चाह रहा था, बीच में आपने सवाल भी यही कर दिया। अच्छा, सॉरी। नहीं, उसमें यह है कि एक तो क्लियर लेंसेज होते हैं और एक पिगमेंटेड जिनको हम कलर्ड का लेंस लेते हैं। आंखों में जब हम कॉन्टेक्ट लेंस पहनते हैं तो हमारी आंखों में एलर्जी हो जाती है कॉन्टेक्ट लेंस के मटेरियल से, लेकिन जो कलर्ड कॉन्टेक्ट लेंसेज हैं उनसे बहुत ज्यादा होती है। ठीक है, तकरीबन आप यूं करें कि 80% 85% जो आंखों में कॉन्टेक्ट लेंस पहनने की वजह से एलर्जी होती है वो पिगमेंटेड या कलर्ड कॉन्टेक्ट लेंस पहनने से होती है। ठीक है, एक तो हम जनरली लोगों को अवॉइड करते हैं कि जी आप कलर्ड ना पहने, लेकिन वो भी आप लोगों की जरूरत है, ठीक है? नहीं, मेरी नहीं है। तो अब उसमें आपने बताया क्वालिटी का। अब क्वालिटी में सबसे पहले आता है कि फिट उसका कैसे है। ठीक है, अब देखिए किसी का कॉर्निया ज्यादा स्टीप है, किसी का थोड़ा फ्लैट है, तो उसके हिसाब से कॉन्टेक्ट लेंस जो है ये फिर एक ऑप्टिशियन की और ये कॉन्टेक्ट लेंस डिस्पेंसर की और एक आई स्पेशलिस्ट की जिम्मेदारी बन जाती है कि जो वो कॉन्टेक्ट लेंस पहन रहा है वो उसके फिट हो। ठीक है, तो उसकी वजह से भी बड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं। और बाकी रह गया क्वालिटी वाइज डेफिनेटली मैं अब नाम नहीं लूंगा, ब्रांड्स हैं जो कि काफी हैं, एक बीच में से फिर पॉपअप भी हो जाते हैं, छोटे छोटे ब्रांड्स हैं जिनका हमने नाम भी नहीं सुना होता, तो वो आप एहतियात करें। 2-3 शॉप से या 2-3 जगह से पूछ लें, उनको कहें कि भी अगर कोई अच्छा ब्रांड है उनसे तो उसकी प्राइस आप चेक कर लें। बिल्कुल ठीक है, यानी क्वालिटी के साथ तो किसी सूरत कॉम्प्रोमाइज करना ही नहीं है, क्योंकि आंखों की बात है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि जो लोग लेंस यूज करते हैं, एज अ आई स्पेशलिस्ट मेरा आपसे ये स्पेशल क्वेश्चन है कि जो लेंस यूज करते हैं उनको कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर करनी है? सबसे पहले पॉइंट्स में बता। जी, पॉइंट्स में बताएं। सबसे पहले तो ये है कि आपने आई चेकअप करवाना है। उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज है, आपकी आईज ड्राई नहीं होनी चाहिए। हमारे जो आंसू हैं उनकी खास अमाउंट आती है, ठीक है? कुदरत अल्लाह ताला ने एक निजाम बनाया हुआ है, तो एक खास उसको हम क्वांटिफाई भी कर लेते हैं कि जी इतना उसका है। तो एक तो वो एम्पल अमाउंट होनी चाहिए, ठीक है? दूसरी बात ये ध्यान रखें कि कॉन्टेक्ट लेंस जो है ये आंख पे चिपकता नहीं है, ठीक है? ये चिपकता नहीं है, ये हमारे टीयर्स के ऊपर तैरता रहता है और टीयर्स होंगे तो वो तैरेगा। बिल्कुल, टीयर्स ही नहीं होंगे तो कैसे तैरेगा? चिपक जाएगा। वो चिपक जाएगा। अब जब चिपकेगा तो फिर क्या नुकसान होगा? उतारते वक्त आप पूरा अपनी कॉर्निया की स्किन भी उतार लेंगे। ठीक है। तो इसको चेक आपका डॉक्टर ही करेगा, ठीक है? कि डॉक्टर जो है वो आपको देखे कि आपकी टीयर फिल्म उसकी है एबंडेंट है, तो फिर आप अपने पेशेंट्स को एडवाइस करें कि जी आप कॉन्टेक्ट लेंस कंटिन्यू कर सकती हैं, ठीक है? उसके बाद दूसरी जो एहतियात है वो ये है कि वो ऑब्वियसली फिट, ठीक है, कि आपके साइज के मुताबिक उसमें होना चाहिए, ठीक है? तीसरी उसमें ये चीज है कि हम मरीजों को एडवाइस नहीं करते जिनको ड्राई आईज हो, ठीक है, या मार्जिनल टीयर, उसमें फिर हम उनको जनरली कह देते हैं कि आप आर्टिफिशियल टीयर्स होते हैं वो कॉन्टेक्ट लेंस पहन, अब मजबूरी होती है, अब आपका पता ही है, आप वो हाँ, मुझे लगातार कह रहे हैं कुछ अलग नहीं, सोशल हम भी इसी मॉल में ही रहते हैं, ठीक है कि नहीं? तो उसमें कुछ सोशल प्रेशर भी होता है कि जी अब मैंने वो कोई इवेंट ऐसे आ जाता है, तो वो पर्टिकुलरली वो जो दुल्हनें होती हैं, सारी जिंदगी उन्होंने कॉन्टेक्ट लेंस नहीं पहने होते, अब रात को वो पहना देते हैं उनको,
بالکل سب سے زیادہ تو وہ ہے کہ نہ ان کا ٹرائل ہوا ہوتا ہے، نہ انہوں نے زندگی میں کبھی 1 سال 2 سال پہلے پہنا ہوتا ہے، تو وہ بہت زیادہ، جن کا ٹرائل نہ ہوا اور رات کو پہنا وہ تو بہت زیادہ افیکٹڈ ہوتی ہیں. بالکل. تو ان کے ساتھ تو میری بہت زیادہ سمپتیز ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ پھر ہم ان کو نا کچھ کانٹیکٹ لینسز بھی کچھ آرٹیفیشل ٹیئرز ایڈوائز کر دیتی ہیں. ٹھیک ہے کہ اگر تاکہ چپکے نہ، وہ فلوئڈ کنٹینٹ اس کا زیادہ ہو، یہ سارا سب کچھ ہو. اور اس کے بعد جو امپورٹنٹ اس میں ہے کہ الرجی آلریڈی اگر آپ کو ہے تو پھر ہم نہیں ایڈوائز کر سکتے، تو اس میں مین رول جو ہے وہ ڈاکٹر کا ہی آتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ آنکھوں کی الرجی کے حوالے سے کہ اکثر اوقات بچے رات کو سوتے ٹھیک ہیں، جب صبح اٹھتے ہیں تو ان کی آنکھیں یہاں سے سویل ہوئی ہوتی ہیں، ہم عام فہم زبان میں اس کو سویل کہیں گے، اب آپ کو صحیح پتا ہے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے کہ وہ کیا چیز ہوتی ہے. اور اکثر اوقات یہ جملہ بھی سننے میں آیا ہے کہ اس کو اس سے الرجی لگ گئی ہے. آنکھوں کی الرجی ایک سے دوسرے کو منتقل ہوتی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتی، وہ باڈی ڈیفینس ہوتا ہے. ٹھیک ہے. الرجی نہیں ٹرانسفر ہوتی، انفیکشن ٹرانسفر ہو سکتی ہے. اب انفیکشن یہ ہے کہ جراثیم ہے، ایک وہ پلو کسی نے استعمال کیا، اسی پلو پہ دوسرا پہنچ گیا، یا کوئی ہینکرچیف وغیرہ یا کچھ اس طرح کا کوئی ہوتا ہے، تو انفیکشن کی حد تک تو یہ بات ٹھیک ہے. الرجی ایک باڈی کا اپنا رسپانس ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ کسی ایک کیمیکل سے مجھے الرجی ہو سکتی ہے، کسی دوسرے کو نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے. بالکل. مجھے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ میرے اوپر الرجی نہیں ٹرانسفر ہو سکتی. ڈاکٹر صاحب کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میسج دیجئے ہماری عوام کو، ہمارے لوگوں کو، اور جو بات آپ مناسب سمجھتے ہیں کہ یہ بڑی ضروری بات ہے جو اگنور ہو رہی ہے، تو آپ میسج دیجئے. یو ہیو 2 منٹس. تو ساری ہم نے باتیں میسج کی ہی کی ہیں. تو آپ کس حوالے سے میسج پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ میں آپ سے میسج پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ وہ تمام لوگ یقیناً جو آنکھیں رکھتے ہیں ان کو اپنی آنکھوں کی احتیاط کرنی ہے، کس طرح سے کرنی ہے کہ بیماریوں سے بچا جا سکے. ہاں، آنکھوں کے بارے میں جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری جو پورا جسم بنایا ہے اس کا ایک بیلنس سسٹم چل رہا ہے، اور ہمارے اندر ہی بھی ریپیئر سسٹم چل رہے ہیں. خود بخود کوئی چیز ہوتی ہے، انفیکشن ہوتی ہے، کوئی سوزش ہوتی ہے، آپ یہ دیکھیے کہ آپ کے کوئی چوٹ لگ گئی، خود بخود وہ 10-15 دن میں بغیر کسی انفیکشن کے سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے. وہ ہمارا ایک ڈیفینس میکینزم ہوتا ہے. اسی طرح آنکھ جو ہے وہ بھی ایک امپورٹنٹ ہمارے جسم کا حصہ ہے، اور اس میں بھی ڈیفینس میکینزم کئی چل رہے ہوتے ہیں. ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں کہ جی ہمیں احتیاط کے لیے کوئی ڈراپ ڈال دیں تاکہ ہماری آنکھیں ٹھیک رہیں. ہم ان کو کسی قسم کی نہیں، آپ باڈی ڈیفینس چل رہا ہے، سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے. ہاں، اگر آپ کو آنکھوں کی کوئی پرابلم ہو رہی ہے اور آپ سمجھ رہی ہیں کہ کچھ سم تھنگ رانگ، تو اس میں آپ خود کوئی میڈیکیشن نہ کریں. ایک یہ، دوسری یہ ہے کہ گھر میں اگر کسی نے کوئی دوائی استعمال کی، وہ ٹھیک ہو گئی یا ہو گیا کوئی آپ کا بزرگ، تو اس کی وہی میڈیسن لے کے آپ خود نہ استعمال کریں. ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، ڈاکٹر سے رابطہ کریں امیڈیٹلی تاکہ کوئی بیماری بڑھے نہ. تو زیادہ میسج تو یہ ہے کہ آپ سیلف میڈیکیشن یا خود لٹریچر سرچ کر کے یا انٹرنیٹ سرچ کر کے، تو انٹرنیٹ سے آپ نو ہاؤ تو لے سکتے ہیں، آپ ڈسکس کر سکتے ہیں اپنا پرابلم بہتر طریقے سے ڈاکٹر کے ساتھ، اور آپ کو سب کچھ پتا ہے کہ اگر ڈاکٹر نے کوئی کمپلیکیشنز بتانی ہے یا ڈاکٹر نے کوئی علاج بتانا ہے تو اس کے بارے میں آپ کو بیفور ہینڈ لیکن آپ خود اس کو انٹرنیٹ سے پڑھ کے علاج نہ کریں. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر سہیل سرور صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. سیم ٹائم سیم چینل پھر سے حاضر ہوں گے. اپنی میزبان تہمینہ شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.